بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ربك وما قلى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. عبدالقيم شاكر باشكرته وجلاله جزاه خير وشكره. सभी लोगों को मुबारकबाद देता हूँ। सदर साहब के शुरुआत आप
की अपनी दुकान से शुरू हुई जो बैतुल माल आज सफर आटो नगर में है, तो इस 50 साल का अरसा जो आप गुजारे हैं, तो वाकई ये तारीफ के काबिल है। आज नौजवान को ये बताना है कि आप जो रमजान में आप पैदल निकल के जो चंदा करते थे, आप उनको देखने के बाद हम ये सोचने पे मजबूर हो गए थे कि हम बड़े लोग जो कर रहे हैं हम नहीं कर सकते थे। तो आपकी जो खिदमत है, जो आपका 50 साल अरसा गुजरा है ये खिदमत के बैतुल माल के लिए, तो मैं तहे दिल से इन लोगों का, बैतुल माल के सभी लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं साथ साथ ये कहना चाहता हूँ कि आगे चल के हम साथ आपके हैं, और जब भी हमारी जरूरत महसूस होगी हम आपके साथ रहेंगे, और बैतुल माल हमारा सबका है, हम सब मिल के इनको आगे लेंगे इंशाल्लाह। वो तबका है जो हालात के धारे को बदलने की काबिलियत रखता है। दोस्तों, जैसे कि अभी नीचे कहा कि भाई ये शुरुआत अंदाज में है, हमें उम्मीद करना चाहिए कि इख्तिताम भी इससे बहुत अच्छा निकलेगा। क्योंकि दुनिया उम्मीद पे जीती है, हम उम्मीद के साथ साथ अमल भी करते हैं। ये अमल का जो जज्बा है उसकी मिसाल है बैतुल माल। दोस्तों, देखते आ रहे हैं कि हम आप सच्चे जो गुजर गए 50 साल सोचना बहुत बड़ी बात है। पहले पर तो एक शब्द है 50 साल, लेकिन उसमें क्या उतार चढ़ाव है ये वो हजरात को जानते हैं। जो जवानी में जो कदम रखे आज उनकी हमारे कमान बन गई, उनसे भी सबक लेना चाहिए। आज हमारे जो सदर साहब है बैतुल माल के रोल मॉडल है, उनसे बहुत से जो है इंस्पिरेशन ले सकते हैं। हमको भी कुछ ऐसा करना है कि दोस्तों चार लोग जीता है अपने लिए, लेकिन कुछ ऐसे भी काम करना चाहिए किसी और के काम आ जाए। बहुत कम लोगों को होता है, लेकिन जिस लोग को आदमी उस पर कदम रखता है तो बस उसे मत के उसमें क्या मत रखना है। एक दफा ऐसे मैदान में कदम रख के बस देखिए अल्लाह ताला कैसी मदद करते हैं। इन तमाम बातों के साथ साथ मैं नौ तकबा अजलास से मुबारकबाद देते हुए इस बात की ख्वाहिश करता हूँ कि मॉडर्न जमाने के हिसाब से नतीजे लाते हुए उसमें कैसे चेंजेस करना चाहिए उसको जो है और गौर करेंगे। तो किसी बात पर मिसाल दे देता हूँ कि मरहूम जावेद सरहद और स्टेट पर मफूज तमाम मुआज़्ज़िज़ीन आयदीन ज़ुअमा उलमाए मिल्लत और हाज़िरीन इकराम और शहर का करीम तबका, मैं ये कहना चाहूंगा कि कोई अगर तरफ लगाता है तो फल देने तक बड़ा लंबा अरसा लगता है, मगर जब बैतुल माल कायम हुआ किसी तशहीरी मुहिम को अपना कोई जरिया नहीं बनाया, साथ ही में शुरू किया गया और वो इदारा काम करते करते आज इतना मकबूल हुआ कि शहर का करीब तबका उसके नाम से दारों की तहनीत के लिए जमा हुआ। वरना कोई शोहरत कोई तशहीर उस इदारे के लिए इस्तेमाल नहीं की गई, और एक इदारा एक बामकसद काम के लिए शुरू करना बहुत बड़ा काम है। अल्लामा डॉक्टर अकबर इलाहाबादी ने कहा है कि जिंदगी में हम भी क्या तारे नुमाया कर गए, पीए हुए, नौकर हुए, पेंशन मिली और मर गए। जिंदगी का यह तरीका एक आम आदमी का होता है, मगर इस किस्म के बामकसद इदारे अगर कायम कर जाए तो जिंदगी का एक काम होता है, जैसे बैतुल माल। इसी तरीके से ये करीम तबका जो आज यहाँ जमा है, बिल्कुल अगर ये अनापरस्ती से आगे बढ़कर, खुद परस्ती से आगे बढ़कर एक बामकसद जो मुसलमानों के हाथ जाने कितने मसाइल हैं, उन मसालों पर मसाइल पर अगर तवज्जो दे, तो मैं ये दावा करता हूँ कि ये करीम तबका अगर आइसक्रीम बन जाएगा और शहर के लिए बेहतरीन एक खिदमत का जरिया है। आज यहाँ भी करीम तबका जाता है वहां प्रकाशित नहीं होना चाहिए, बल्कि जरूरत थी आप दिया करते थे, जो
جلسہ علی جناب بیت الرحیم بھائی صاحب، سینئر سٹیزن کے صدر علی جناب سکول صاحب اور سکیر صاحب، اور علی جناب مولانا کریم الدین کمال صاحب وائس پریزیڈنٹ اسٹیٹ کانگریس کمیٹی کے، علی جناب ظفر صاحب مکمل بیت المال کے ماجی صاحب صادر صدر اور ساتھ میں بیٹھے ہوئے مارکوٹس اور اسلام آباد کے جو آئے ہوئے ذمہ دار، ان کو میرا سلام۔ آج بیت المال کے مارننگ پلرز سسٹم کی طرف سے جو بیت المال کے نئے عہدیداروں کے جو ذہنیت کا بحران بتا رہا ہے، نئے جو بھی ذمہ دار بیت المال کے ہم سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں، اور میں بھی بیت المال سے جڑ کر کام کیا ہو سکے، اور بیت المال کے اندر جب میں کام کیا تو یہ جو پرانے جتنے بھی لوگ حضرات جو اس میں کام کیے وہ رمضان کے مہینے میں، اب ہم تو بزنس کرتے تھے تو رات میں جگنا پھر وہ سہری تک جگ کے دیری کر کے فجر کی نماز پڑھ کے سونے کی عادت تھی، اس طرح کے وہاں تک کے رات ہم دیکھتے تھے، لیکن جب ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا میرے کو موقع ملا تو یہ لوگ کیا کرتے، فجر کی نماز کے بعد چندے کے لیے نکلتے، چندے کے لیے نہیں ملے تو کسی بھی گھر پہ جا کے فجر کی نماز کے بعد چندے کے لیے اکٹھا ہوا ہے 300 روپے 500 روپے چندہ رہتا ہے، تو اندر سے آواز آتی نہیں یہ باہر گئے ہوئے، اب ان کے ساتھ پھر جانا کنٹینیو، پھر دوسرے دن پھر تیسرے دن کبھی ان کے گھر پہ گئے تو پھر دوسرے تیسرے دن بھی وہ گھر پہ ہیں باہر گئے 300 روپے 500 روپے، ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کوئی پیسے دے کے کام لینا ایک معمولی بات، چندے کے لیے جمع دے کے جو محنت دے کے جو پیسہ وصول کرتے ان لوگوں کو معلوم کرتا ہوں پیسہ ہی جانا کرتا ہوں، کوئی آدمی کچھ بھی کام کر دے رہا کچھ بھی دے دے رہا لے لے رہا ہو، تو میں ان کے ساتھ کام کرنے کے بعد میں مجھے ایسا محسوس ہوا ہے کبھی کہ اتنا محنت کر کے صبح رات میں سہری کر کے بدے کی نماز پڑھ کے تو یہ چندے کے لیے پھرتے، تو اتنی مصیبت سے لوگ پیسے جمع اکٹھا کر کے نظام آباد کے اندر جو بھی غریب لڑکیوں کی شادیوں کے لیے پیسے دیے وہ کوئی معمولی محنت سے جمع کر کے پیسے دیے، کوئی لوگ کہتے ہیں لوگ کیا کام کرے، جو ان کے ساتھ کام کرا اس کو معلوم ہے وہ کیسا کام کرا، اسی طریقے سے یہ ادارہ اتنا قدیم ادارہ ہے، سرکار کے زمانے کا ادارہ ہے، یہ سارے مسلمانوں کا ادارہ ہے، یہ ایک کا ادارہ جانا نہیں ہوتا، اس کے اندر سارے مسلمانوں کو دلچسپی لینا چاہیے، اور اسی طریقے سے پرفارم بیت المال کے اندر یہ شادی ساری کا جو انوگریشن کے اندر ایم پی صاحب کو لے کے آئے تھے ہمارے محترمہ کبیدر میڈم جی کو، تو ایم پی صاحب کو بھی میں آنے سے پہلے پورا ایکسپلین کر رہا ہوں کہ ایسا ادارہ ہے ہمارے سرکار کے زمانے سے، یہ سارے مسلمانوں کا ادارہ ہے، کسی ایک کا ادارہ نہیں ہوتا ہے، تو اس کے اندر صرف لڑکیوں کے واسطے تعلیم یا ان کی شادیوں کے یا ان کی دوسری ڈیولپمنٹ کے لیے کام کیا جاتا ہے، تو جب آنے کے بعد ان کو ادارہ دیکھنے کے بعد جو لڑکیوں سے جب ملاقات کرے اندر لڑکیاں ہوں گے ہاتھ کے اوپر مہندی کا ڈیزائن رہے تو ڈیزائن کو تین نما ایسی لے کے ایسی ہاتھ رکھ کے پھر دے رہے پورے پروگرام کے، تو بعد میں انہوں نے اس ادارے کو 50 لاکھ روپے دینے کا فائدہ کیا، لیکن اس سے پہلے ایک ہفتہ پہلے حیدرآباد میں ملاقات ہوئی تو بات ہوئی تو اور ان کو پوچھے کہ دوسرا کوئی ایسا ادارہ ہے کہ علی گڑھ اسلام آباد کے اندر جو مسلمان لڑکیوں کو ڈیولپ کرنے کے لیے ان کو کچھ روزگار حاصل کرنے کے لیے کوئی کام سکھانے کا ایسا کوئی ادارہ ہے، میں سوچنے والا میڈم ایسا تو دن تو کوئی ادارہ نہیں ہے اسلام آباد کے اندر، جب یہ ادارہ ہے جو مسلمان لڑکیوں کے اندر یہ مہینے کی ڈیزائننگ ہے یا ٹیلرنگ سینٹر ہے یا ایسے کچھ بھی کام یہاں سے انجام دے رہے ہیں، اور یہ ایسی کمیٹی ہے مسلمانوں کی جو میڈم اس کے اندر مسلمانوں میں وہ لڑکیاں دوسرے طریقے سے کام سیکھتے وہاں جا رہی ہیں، تو ان کو بھی لڑکیوں سے ملنے کے بعد سے ان کو زیادہ دلچسپی ہو گئی ادارے سے، تو انہوں نے میرے کو کہا علم گئی کہ کام تو آپ کے ادارے کو 50 لاکھ 1 کروڑ روپے دے دیں گے، کیا کیا کوئی ادارے کو 50 لاکھ کا پرسوں علاج کیے تھے، لیکن پرسوں میں سے 8 دن پہلے بات ہونے کے بعد یہ ادارے کو 1 کروڑ روپے دینے کا اعلان کیا ہے، مطلب دیر سے بات ہوئی ہوں بلکہ آپ بول سکتے ہیں، اور جو لوگ پرفارم کر رہے ہیں لڑکیوں کے کام جو بھی اسکل ڈیولپمنٹ کے تحت اس ادارے کو پورا جو جو ذمہ داری مل سکتی جو جو کام مل سکتا وہ کرائیں گے پورا، تو میں اس ادارے کا ذمہ دار صدر صاحب محترمہ صاحب کو جب بیٹھے رہے میں ان کو بولوں کہ آپ لوگ اس پہ کیا کیا پرپوزل ہے پورا تیار کر کے جلدی سے جلدی دیجیے، میں ادارے میں جو جلدی کا بہت ذمہ داری اور مارننگ پلر سے جگہ فہیم بھائی بولے ان کے لیے بھی اگر فہیم بھائی تو میونسپالٹی کے اندر رہے ڈیوٹی میں رہے تو پلس کا اگر آپ فہیم بھائی آپ بات کریں تو اب سو مل کے پھر یہ ڈسکشن کو بھی ساتھ میں لے لیں گے، وہ بھی اپن ایک پلے گراؤنڈ کا کام کریں گے آپ کا خیال، کیونکہ آپ اسی پارٹی میں یوا جس کے اندر سپورٹ کی ضرورت ہے، مل کے وہ بھی کام کریں گے، مجھے جو ہے آپ کو بلایا گیا موقع دیا گیا اس کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، ایسے موقع پہ اوپر میں بھی مبارک ہے
مزاج یہ ہے کہ کہیں کسی مجلس میں جانا ہو تو کوئی نہ کوئی پیغام دینا چاہیے تاکہ امت کو اس کا فائدہ. بیت المال کے سلسلے میں ہمارے پیشروں مقررین نے بہت سی اچھی باتیں کی ہیں اور وہ مسلمہ ادارہ ہے, اس کے بارے میں کچھ کہنا نہیں ہے. متحدہ ادارہ ہے, سارے لوگ اس سے واقف ہیں اور سارے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں اور بہت بڑا کام کر رہے ہیں. اس رائے کے ساتھ میں اپنی چند پیغام دینا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ آپ یہ دیکھ لیجیے پوری تاریخ کو اٹھا کر اور ہندوستان جیسے ملک کے اندر بر صغیر کے اندر وہ تنظیمیں ہمیشہ سرخرو رہی ہیں جنہوں نے اپنے دائرے کار متعین کر کے اس میں کام کیا. یہ اٹھا کے دیکھ لیجیے, جو دائرے کار بنا کر متعین کر کے ان کے سرپرستوں نے اور بنانے والوں نے, ترقی اسی میں ہوتی ہے اور آدمی اسی کے بارے میں سوچتا ہے. اور یہ فطری چیز بھی ہے, اپنی اعتبار سے بھی ہے. تو ایک لا کالج کا آدمی انجینئر نہیں بن سکتا, انجینئر لا کالج کا آدمی نہیں بن سکتا. ڈاکٹر ڈاکٹر ہوتا ہے, انجینئر انجینئر ہوتا ہے, لا کالج والا لا کالج والا ہوتا ہے, ایک عالم عالم ہوتا ہے. اور جو بھی جو کام اس دائرے میں کرتا ہے اسی دائرے سے واقف بھی ہوتا ہے, ماہر بھی ہوتا ہے. اس وجہ سے ہماری ایک ناقد رائے یہ ہے کہ جو بیت المال کا دائرے کار ہے اسی دائرے کار میں رہتے ہوئے اس کو ہر قسم کی ترقی دینی چاہیے اور ہم سب بیت المال کے ساتھ. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ملکی حالات کے پیش نظر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وقت کی دو اہم ضرورت ہے. ایک وقت یہ تھا کہ تنظیموں کی ترقی کا مسئلہ تھا, اب تنظیموں کی ترقی کا مسئلہ بہت دور کی بات ہے. اب اس وقت اس ملک کے اندر مسلمان کے وجود کا مسئلہ ہے, مسلمان کا وجود اب مسئلہ بن چکا ہے. اس وجہ سے مسلمان کا وجود باقی کیسے رہے, خالی نظام آباد کو مت دیکھیے, پورے ہندوستان کے اوپر نظر رکھ کر دیکھیے. اس وقت مسلمان کے وجود کا مسئلہ ہے, قابل فکر مسئلہ ہے. اس وجہ سے اس وقت جتنے ہندوستان کے بڑے بڑے لوگ آئے گیا مسلم پرسنل لوگ یا اور بھی جتنے ادارے ہیں, ان سب کی بڑوں کی فکر, کیونکہ میں قریب رہتا ہوں ان کے اداروں میں جانتا ہوں, ان کی فکر سے واقف ہوں. اس وجہ سے وہ فکر آپ تک منتقل کرنا چاہ رہا ہوں. حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے پوری دنیا کا سیر سیاحت کی, سفر کیا اور اس کے بعد میں پورے بر صغیر ہی نہیں بلکہ ہندوستان ملک کے اندر انہوں نے تحریک چلائی تھی جس کا عنوان تھا پیام انسانیت, جس میں لاکھوں لوگ مل کر کام کر رہے تھے, ہندو ہوں سکھ ہوں مسلمان ہوں عیسائی ہوں. میں نے بھی ابھی گزشتہ 26 جنوری کے موقع کے اوپر وہاں جمعیت کے پروگرام میں جی سنجے آئے تھے, ان کے سامنے میں نے تقریر کرتے ہوئے کہا تھا ایک وقت اس ملک کا ایسا تھا کہ جہاں پر اس ملک کو آزاد کرنے کے لیے ہندوؤں کو مسلمانوں کو ساتھ لے کر, مسلمانوں نے ہندوؤں کو ساتھ لے کر اس ملک کو آزاد کرایا ہے. اب اس وقت سیکولر کی بقا کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان اور وہ ہندو جو سیکولر ہیں ان سب کے اتحاد سے یہاں مطلب ملک کی حفاظت ہو سکتی ہے ورنہ ملک بالکل نہیں ہو سکتا. ایک بات یہ, دوسری بات یہ عرض کرنی ہے کہ پیام انسانیت کے عنوان وہ یہ کہ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں سے زیادہ ہمیں غیر مسلموں کے اندر کام کرنے کی ضرورت ہے. بیت المال ایک ایسا ادارہ ہے جیسا کہ صدر محترم سے میری گفتگو ہوئی کہ اس میں ہندو لڑکیاں بھی سیکھ رہی ہیں کام کر رہی ہیں, تو میری گزارش یہ ہے کہ اس وقت ان کے اوپر توجہ زیادہ دی جائے, اس لیے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم سے پہلے اور دعوت سے پہلے, قرآن میں 3 قسم کی آیتیں ہوتی ہیں, تعلیم سے پہلے دعوت سے پہلے, ایک اقرأ باسم ربک بات کی آیت ہے, یعنی پہلی آیت تو ہے لیکن بات کا عمل ہے. یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر آیتیں ہیں لیکن یہ بات کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا وہ خدمت خلق کا تھا, جس کو بخاری شریف کی روایت کہ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت وہی کو کرنے کے بعد آپ آئے اور فرمایا زمینوں زمینوں میں اوپر تو میں بہت پریشان ہوں, تو اس وقت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبادت کا وعدہ, غریبوں کی مدد, غریبوں کی نصرت, مہمانوں کو کھلانا, میزبانی کا کام کرنا, ہر ایک کے مطلب یہ کہ بے نواؤں کا ساتھ دینا, مسافروں کو کھلانا, مسافر یعنی 4 قربانات جتنے بھی ہیں اس میں وہ تعلق خدمت خلق سے ہے. خدمت خلق ایک ایسی چیز ہے, آدمی کو کھانے کی ضرورت ہے, اسلام کی دعوت کو تو اسلام قبول نہیں کرے گا, پہلے اس کا پیٹ بھرو اس کے بعد اسلام کی دعوت کو تو اسلام قبول کرے گا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ خدمت خلق کے عنوان پر بیت المال بہت اونچا کام کر سکتا ہے. ہندوستان کے حالات کے حساب سے, ملک کے حالات کے حساب سے اس پر غیر مسلموں کو خوب زیادہ قریب کر کر یہ پیغام خود کو بھی دینے کی ضرورت ہے. باقی روانہ ہے.
العالمین، اے اللہ رحم فرما، کرم فرما، فضل فرما، عافیت تبادلہ فرما، اے اللہ اس کی دعوے کو قبول فرما، اے اللہ نظر بس سے حفاظت فرما، اے اللہ خوب ان لوگوں سے کام لے لے جو نو متقم ہے، اللہ ان سے بھی خوب لے، اے اللہ ہم سب کے اندر اخلاص پیدا فرما، للہ کے پیدا فرما، ہم سب کے اندر اتحاد نصیب فرما، جیسے یہاں پر مختلف مسلک اور مختلف ملی سماجی سیاسی لوگ جمع ہیں، اے اللہ ہر قوم کے اوپر اے اللہ ہمارے اندر عقل سلیم عطا فرما، اور اسی طریقے کے جہدی کے ساتھ اللہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، ہماری اس عمل کرنے کو قبول فرما، اے اللہ اس ادارے کو خوب ترقی عطا فرما کر خیر و برکت نازل فرما، اور ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما، وصلی اللہ علیہ وسلم۔